السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقرمين ناظرين وسامعين، استقبال ہے آپ کا العبید آفیشیل چینل میں. الحمدللہ ہمارے مامو جناب عبید اللہ صاحب کی چینل العبید آفیشیل پر اسلامک پروگرام اپلوڈ ہوتے ہیں. آپ ان کو محبت سے دیکھ کر دعاؤں سے نوازتے ہو، جزاک اللہ خیر. ناظرین، کچھ دن پہلے ہمارے والد محترم تھوڑے دن بیمار رہنے کے بعد اللہ کی رحمت میں چلے گئے. اللہ ان کو اپنی رحمت میں جگا دے، آمین. اب میں ایک چھوٹا سا کلام بابا کی جدائی پر پیش کرتا ہوں. اے میرے پیارے بابا، تجھ سے جڑا جو یہ رشتہ، کیسے کروں میں حق ادا. اے میرے پیارے بابا، کون سا ایسا کام تھا میرے لیے جو نہیں کیا، خود تو خالی پیٹ رہے اپنا نوالا مجھے دیا. کون سا ایسا کام تھا میرے لیے جو نہیں کیا، خود تو خالی پیٹ رہے اپنا نوالا مجھے دیا. کون کرے میری پرواہ، یاد وہ آئے تیری وفا. کون کرے میری پرواہ، یاد وہ آئے تیری وفا. روٹ کے مجھ سے کہاں گیا، اے میرے پیارے بابا. اے میرے پیارے بابا، تجھ سے جڑا جو یہ رشتہ، کیسے کروں میں حق ادا. اے میرے پیارے بابا، جیتے جی مجھے کبھی تیری قدر سمجھ نہ آئی ہے، تیرے گزر جانے کے بعد قبر پہ نظر جمائی ہے. جیتے جی مجھے کبھی تیری قدر سمجھ نہ آئی ہے، تیرے گزر جانے کے بعد قبر پہ نظر جمائی ہے. دیکھ کے میری آنکھیں نم، بڑھ جاتے تھے تیرے غم. آنسو پوچھنے آ جا یہاں، اے میرے پیارے بابا. اے میرے پیارے بابا، تجھ سے جڑا جو یہ رشتہ، کیسے کروں میں حق ادا. اے میرے پیارے بابا، انگلی پکڑ کر بابا کی چلنا میں نے تھا سیکھا. دروازہ کیسے کھولوں اب میں اپنی جنت کا. انگلی پکڑ کر بابا کی چلنا میں نے تھا سیکھا. دروازہ کیسے کھولوں اب میں اپنی جنت کا. میرے مولا میرے خدا، تجھ سے ہے یوسف کی دعا. قبر میں میرے بابا کو چین کی میٹھی نیند سلا. قبر میں میرے بابا کو چین کی میٹھی نیند سلا. اے میرے پیارے بابا، تجھ سے جڑا جو یہ رشتہ، کیسے کروں میں حق ادا. اے میرے پیارے بابا.